الرحمن الرحیم، ہم اللہ کے پاک نام سے اپنے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ ہم سب سے پہلے علامہ اقبال کا یہ شعر پڑھتے ہیں، خاموش اے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا، ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں۔ اگر ہمیں اپنے آپ سے محبت ہے، اپنے ٹیچر سے محبت ہے، اپنے پیرنٹس سے محبت ہے، والدین سے، تو ہمیں ان سب کا ادب کرنا چاہیے۔ اور پھر دوسری بات جو علامہ اقبال کہتے ہیں، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے۔ تو اللہ تعالی ہمیں اللہ کے پیارے نبی کی سنتوں پہ عمل کرنے والا بنائے، ہم اپنی زندگیاں بھی روشن کریں اور دنیا کو بھی۔ تو اب ہم یہ کچھ الفاظ سیکھتے ہیں۔ کاٹو، کاف الف کا ٹے واؤ ٹو، کاٹو۔ آپ جو منہ سے نکالتے ہیں وہی حروف تہجی لکھیں، آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ سبزی، سین بے سب زے یہ زی، سبزی۔ سبزی پتہ ہے نا آپ کو، مختلف قسم کی سبزیاں ہوتی ہیں، کھاتے ہیں ان کو۔ یہ کیا ہے؟ موتی، میم واو مو تے چھوٹی یہ تی، موتی۔ میم واو مو تے یہ تی، موتی۔ یہ کیا ہے؟ مچھلی، میم چھے مچھ لام یہ چھوٹی یہ لی، مچھلی۔ شاباش، بہت اچھا۔ طوطے، ایک ہو تو ہم طوطا کہتے ہیں، بہت زیادہ ہوں تو کہتے ہیں طوطے۔ تے واؤ تو، تے بڑی یہ تے، توئے بڑی یہ تے، طوطے۔ یہ ہے تصویر، تے سواتس واؤ یہ رے، تصویر، تصویر۔ اور یہ کیا ہے؟ صبح بھی ناشتے میں بھی کھاتے ہیں، دوپہر کو بھی۔ روٹی، رے واؤ رو ٹے یہ چھوٹی یہ روٹی۔ روٹی گندم سے بنتی ہے، گندم کا آٹا پیستے ہیں۔ اور یہ کیا ہے؟ جب بارش ہوتی ہے تو کیا لے کے باہر نکلتے ہیں؟ چھتری، چھت، گھر کی بھی چھت ہوتی ہے، چھت کے اوپر ریل، آگے ری لگا دیں تو بن جائے گا چھتری۔ اور یہ کیا ہے؟ پانی، پے الف با نون یہ نی، پانی۔ پانی اللہ نے قرآن میں کہا ہے، میں نے حیات کو پانی سے پیدا کیا۔ سمندر میں بھی پانی ہے، بارش سے بھی پانی آتا ہے، زمین سے بھی پانی نکالتے ہیں۔ اور یہ کیا ہے؟ لکڑی، لام کاف لک رے چھوٹی یہ ری، لکڑی۔ لکڑی درختوں سے حاصل کرتے ہیں کاٹ کے۔ اور یہ کیا ہے؟ گھوڑا، گھ واؤ گھو رے الف را گھوڑا۔ گھوڑے پہ سواری کرتے ہیں، پہلے گھوڑے ٹانگے ہوتے تھے، اب تو ان کی جگہ رکشے اور موٹر بائک نے لے لی ہے۔ یہ ہے رشتہ، ریشین رشتے ہے تا رشتہ۔ ہمیں اللہ نے رشتے ناتوں کے بیچ میں پیدا کیا ہے، بہن بھائی، ماں باپ، بہت پیارے رشتے ہیں، ان کی حفاظت کرنی چاہیے۔ دھوبی، د دال ہے د واؤ دھو بے چھوٹی یہ بی، دھوبی۔ جو کپڑے دھوتا ہے اس کو کہتے ہیں دھوبی۔ تحفہ، تے ہے فے ہے تحفہ، تحفہ گفٹ۔ جب کسی کی کوئی ٹاپ کرتا ہے، کس کوئی موقع ہوتا ہے، تو ہم تحائف کا تبادلہ کرتے ہیں۔ کیسے، کاف بڑی یہ کے سین یہ سے کیسے، اور جب کے ملا کے لکھیں گے تو یہ کے نیچے دو نقطے آ جائیں گے۔ رات کو جب اندھیرا ہو جاتا ہے تو کس چیز سے بلب آن ہوتا ہے؟ بجلی سے۔ شاباش، بی بے جیم بج لام چھوٹی یہ لی، بجلی، بجلی۔ اور یہ کیا ہے؟ بھائی، بھے بھے الف بھا حمزہ چھوٹی یہ ای، بھائی۔ ہم سب اللہ تعالیٰ نے بہن بھائی ہیں ہم سب، اور لڑائی نہیں کرتے، اچھے بچے۔ کشمش، کاف شین کش میم شین مش، کشمش مزے کی ہوتی ہے، یہ سوکھے ہوئے انگور ہوتے ہیں، کشمش۔ اور یہ ویڈیو آپ کی خدمت میں پاکستان ہوم اسکول
کی طرف سے بنائی گئی ہے، یہ یوٹیوب چینل ہے، آپ اسے یوٹیوب پہ باقی ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں۔